دعوت کے ذریعے اپنے ایمان اور اعمال میں حقیقت پیدا کرنی ہے. یہ حقیقت دعوت کے بقدر آئے گی. ٹھیک ہے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہ اگر امت پھر سورہ العصر میں غور کر لے, اگر امت پھر سورہ العصر میں غور کر لے تو یہ سورہ العصر اس کے لیے کافی ہے کہ اس نے امت کی ذمہ داری بتلائی ہے کہ وہ کیا اسباب ہیں جن اسباب پر امت خسارے سے نکلے, ورنہ زمانے کی قسم کھا کے فرمایا ہے کہ تمام کے تمام انسان خسارے میں پڑے ہوئے ہیں. یہی ہوا تاجر خسارے میں, یا کاشتکار خسارے میں, یا ملازم خسارے میں, بلکہ فرمایا کہ قسم انسانیت ہی خسارے میں. کون نکلے خسارے سے؟ کہ وہ نکلے جنہوں نے چار اسباب اختیار کیے, ایمان, اعمال صالحہ, تواصب الحق اور تواصب الصبر. ایک ایک امتی کو ایمان پر لانا, ایک ایک امتی کو اعمال پر لانا. کہ میرے دوست بزرگو, دو چیزیں تو ہر ایک کی اپنی ذمہ داری ہیں, اور دو ہر ایک کی انفرادی ضرورت ہے. دو چیزیں انفرادی ہیں, دو اجتماعی ہیں. اپنی ذات سے ایمان لانا, اپنی ذات سے اعمال کرنا. ایک ایک امتی کو ایمان پر لانا, ایک ایک امتی کو اعمال پر لانا. لیکن عام امت دو سبب سے غافل ہے, دو اسباب جانتی ہے ایمان اعمال صالحہ, اور دو اسباب نہیں جانتی تواصب الحق تواصب الصبر. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں دو صحابی ایسے تھے کہ جب بھی ان کی آپس سے ملاقات ہوتی ہے ایک دوسرے سے, اس وقت تک جدا نہیں ہوتے تھے جب تک ایک دوسرے کو سورہ العصر نہ سنا لیں. جب تک ایک دوسرے کو سورہ العصر نہ سنا لیں اس وقت تک ایک دوسرے جدا نہیں ہوتے. کیا ہے سورہ العصر میں؟ بھائی سورہ اخلاص سنا لیتے, سورہ کوثر سناتے, سورہ فتح سناتے, راجا صبح فتح یہ سناتے, سورہ نصر سناتے. تو اس سے بھی زیادہ فضیلتوں والی سورتیں ہیں. لیکن صحابہ کرام یہ آپس میں اس سورت کو جب بھی ملاقات ہو پڑے تو اس کا مطلب کیا تھا کہ ایک دوسرے کو اس دعوت کی محنت کی ذمہ داری پر آمادہ بھی کرتے رہتے تھے کہ دیکھو بھائی ہماری ایک ذمہ داری ہے, وہ اس میں ہے سورہ العصر میں. ہاں ایک ذمہ داری ہے, ضرورت ہے. دین زندگی میں دین کا ہونا ضرورت ہے, اور دین کا زندہ کرنا ذمہ داری ہے. ہر میں دن کا دو چیزیں ہیں, ایک اس کی ضرورت ہے, اس کی ذمہ داری. جو ذمہ داری پوری کرے گا ضرور اس کی پوری ہوگی. جو ذمہ داری پوری کرے گا اس کی ضرورت پوری ہوگی. دیکھ لو, چلو تجارت کو ذمہ داری سمجھتے ہیں اور ضرورتیں گھر کی ساری, تو جو تجارت کرے اس کی ضرورتیں پوری ہوں, جو ملازمت کرے اس کی تنخواہ کی ضرورتیں پوری ہوں. آئیں ریاض ہے اس کا بالکل حفاظ کا بحث کرتے ہوں. تو اس طرح دین کا زندگی میں ہونا ضرورت ہے, دین کا زندگی میں ہونا ضرورت ہے, اس کے بغیر چارہ نہیں ہے. اور امت میں دین کا لانا ذمہ داری ہے. یہ تواصب الحق اور تواصب الصبر ایمان اور اعمال صالحہ کی طرح سب سے زیادہ اہم اور ضروری سبب ہیں نجات پانے کے لیے خسارے سے. تو دو چیزیں مطلب ہیں ایمان اعمال صالحہ, اور دو کا مطلب فقدان ہے. اور پھر یہ کہ دعوت تو دوسروں کے لیے ہے کہ نہیں, دعوت خود داری کے لیے ہے. اس طرح تاجر کی تجارت تاجر کے لیے ہے, فقط دوسرے کو پہنچے گا. کہ دعوت داری کے لیے ہے کہ یہ دعوت سے اپنے یقین اور اپنے جذبات اور اپنے طریقوں کو بدلنا چاہتا ہے, کیونکہ کلمہ لا الہ الا اللہ میں ان تینوں چیزوں کا مطالبہ ہے کہ اپنے جذبات, اپنے طریقے اور اپنے یقین کو بدلو کلمہ لا الہ الا اللہ کے ذریعے. میرے دوست بزرگو, جتنی اس کی دعوت امت میں آئے گی کہ امت بنے گی, کیونکہ امت دعوت سے بنی ہے. امت ہمیں دعوت سے بنی ہے. امت بنے گی جب امت کو اللہ کی طرف بلایا جائے گا, اور جب امت کو بلایا جائے گا اللہ کے غیر کی طرف, تو میرے دوستو امت نہ بنے گی فرقہ بنیں گے. امت نہ بنے گی فرقہ بنیں گے. اور امت اگر یہ اپنا سرمایہ عمل کا
اپنا سرمایہ علم کا، اپنا سرمایہ ذکر کا، اپنا سرمایہ اخلاص کا، اپنا سرمایہ اخلاق کا اگر امت لے کر بیٹھی رہی، اگر امت لے کر بیٹھی رہی تو امت کے عموم میں جہالت، امت کے عموم میں کفر، امت کے عموم میں بد اخلاقیاں، امت کے عموم میں غفلت، امت کے عموم میں جس کو فجور، یہ پھیلے گا اور ایسا پھیلے گا، ایسا پھیلے گا کہ جن کے پاس یہ سرمایہ ہوگا وہ اپنا سرمایہ چھوڑ چھوڑ کر ان کی دنیا کے پیچھے بھاگیں گے، یہ بھی ناکام ہوں گے، وہ بھی ناکام ہوں گے۔ یہ حقیقت ہے، ایسا نہیں ہے کہ اگر دعوت امت میں سے نکل گئی تو علماء بچے رہیں گے، ذاکرین بچے رہیں گے، نہیں۔ میرے دوست بزرگوں، جب پڑوس کے گھر میں آگ لگے گی، عالم کا گھر بھی جلے گا، ذاکر کا گھر بھی جلے گا۔ بات کیا تھی؟ اور بات یہ تھی میرے دوستوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو معلم بنایا تھا، کیونکہ آپ بھی معلم بن کر آئے ہیں، انما بعثت معلما، کہ مجھے تو معلم بنا کر بھیجا گیا۔ بات یہ تھی، امت کے پاس جو کچھ ہے وہ اس کو لے کر بیٹھ گئی۔ امت کا جمود، امت کا جمود امت کی دلالت کا سب سے بڑا سبب ہے۔ امت کیا تھی؟ امت جاری پانی کی طرح تھی، کہ جاری پانی ہے، کہ جاری پانی پاک بھی ہے اور پاک کرنے کی استطاعت بھی رکھتا ہے۔ یہیں پیشاب کیا، یہیں وضو کر لیا، کیا کہتے ہیں علماء؟ ہو گیا، پانی جاری ہے، وہ اس کی گندگی کو اپنے اندر ملا کر وہاں پہنچنے تک ختم کر دے گا، بالکل اس گندگی کا وجود ختم ہو جائے گا، اور اس کی گندگی اور اس کی ناپاکی طہارت میں بدل جائے گی۔ کہ پانی جاری ہے، اس نے کوئی جانور گر گیا، اس نے کوئی بہانہ کر دیا، اس نے بڑی غلاظت گر گئی، کہ نہر جاری ہے، لے گئی پانی، پانی لے گیا باہر ساری غلاظت کو، اور غلاظت کو اس نے باہر نہیں نکالا۔ ہاں، یہ نہیں کہ غلاظت پانی سے باہر آ گئی، نہیں، اس پانی کی حرکت نے اس غلاظت کو پاک کر دیا۔ رکا ہوا پانی ہے، کہ رکے ہوئے پانی میں غلاظت گری، اس نے اس کے تین اوصاف کو بدل دیا، اس کا رنگ بدلا، اس کی بو بدلی، اس کا مزہ بدلا۔ اب یہ نہ طاہر ہے، نہ پاک کرنے کی استعداد ہے، نہ اور نہ یہ خود پاک ہے، غلاظت گری اس نے۔ بالکل اسی طرح سمجھ لو کہ اگر امت نے دین کی نسبت پر حرکت کرنی چھوڑ دی تو بد اخلاقی جہاں ہوگی وہیں کی وہیں رہے گی، بدنامی کی غلاظت وہیں کی وہیں رہے گی، بدعقیدگی کی غلاظت وہیں کی وہیں رہے گی۔ جہاں امت میں ایمانیات کی، عقیدے کی خرابی کی غلاظت، اسباب کے یقین کی غلاظت، جہالت کی غلاظت امت کے اندر، جہالت کی غلاظت امت کے اندر، ریا کی غلاظت اور امت کے اندر بد اخلاقی کی غلاظت، یہ جہاں پڑی ہے وہیں کی وہیں پڑی رہے گی، نہ امت پاک رہ سکے گی، نہ امت پاک کسی کو کر سکے گی۔ ایک زمانہ وہ تھا جب کلمہ لے کے چلتا تھا، اگر کوئی اسلام سے بھاگنا چاہے اسلام سے نکل نہیں سکتا تھا۔ صحابہ کرام اپنے دین کے دعوے تھے، اس طرح سے بالحق و تواصل صبر پر امت کو سایہ گیا تھا۔ نیابت، امت نیابت بھول گئی، کہ جب نبی یاد ہے تو نیابت کو بھولنے کا کیا مطلب ہے؟ کنتم خیر امتی اخرج للناس، کہ نام للناس میں تخصیص کا ہے، تخصیص کا اعلان تخصیص کا ہوتا ہے، الحمدللہ رب العالمین، یہ اعلان تخصیص کا ہے کہ تمہاری خیر، تمہاری بھلائی اس میں ہے کہ تم انسانوں کے لیے بھیجے گئے ہو۔ کام کیا ہے تمہارا؟ تمہارا کام یہ ہے، بھلائی کا حکم کرنا، بھلائی سے روکنا تمہارا کام ہے۔ لیکن میرے دوستو، امت کے عموم میں سے بھلائی کا حکم کرنا، برائی سے روکنا نکل گیا، اور کیا ہوا؟ طرح طرح کے اشکالات، طرح طرح کے شبہات، اپنی ذمہ داری کا احساس پیدا ہونے کے بجائے اس سے نکل بھاگنے کے اسباب تلاش کیے جا رہے ہیں۔ تو کیا یہ ضروری ہے؟ کیا یہ فرض عین ہے؟ یہ فرض کفایہ نہیں ہے؟ کیا بھلائی کا حکم ہر ایک کرے گا؟ کیا منکرات ہر ایک روکے گا؟
میرے دوستو, کشتی چلانے والے اللہ سے لے کر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے تک ہر ایک اپنے دین کا داعی, ہر ایک اپنے کلمے کا داعی, ہر ایک اپنے پاس اس کے پاس جو کچھ ہے بحیثیت علمی اعمال کے وہ اس کا معلم. امت کو اس بنیاد پر اٹھایا تھا, یہ نہیں تھا کہ جو سیکھ لے وہ سیکھ کر عمل کرے, نہیں, جس نے جو سیکھا ہے وہ اس کو سکھانے والا بنے. یہی وجہ تھی کہ دیر مولانا کے موقع پر اہل نگران نے جو 70 صحابہ کو طلب کیا تھا کہ ہمیں جا کے دین سکھلائیں گے, ان 70 صحابہ میں سے 69 کو شہید کیا گیا چھوٹے سے. لیکن دین سکھلانے والوں کی کمی نہیں ہوئی, عالم تھا. یہ بات نہیں تھی کہ جس کو سیکھنا ہے آگے سیکھے, کہ نہیں, نبی تو سکھلانے کے لیے بھیجے گئے ہیں. آج تعلیم کے حلقوں میں خود پھرتے, آج تعلیم کے حلقوں میں آگے خود بیٹھ گئے مسجد میں, پھر جو فرمایا نواب استعلی میں کہ ایک ملا سے لے کر کیا حیثیت ہوتی ہے ملا کی, کسی کرانے والے کی. لیکن اکرما کو اسلام سے نکلنے نہیں دیا, بھاگنے نہیں دیا. کیا اکرما بھاگے اپنی جان بچانے کو ابو جہل کے بیٹے اسلام لانے سے پہلے بھی کوشش میں کہ اسلام میں داخل ہو جائیں, اور اس خیال سے اگر رہ گیا تو اسلام میں داخل ہوں گا ورنہ قتل کیا جاؤں گا, لہٰذا زمین کی طرف بھاگ لو. تو ابو جہل کے بیٹے بھاگے اسلام لانے سے پہلے اکرما, اور بعد کو یمن کا راستہ لیا. لیکن وہاں سے آگا کیسے اپنے دین کو دعائی تھے کہ جب دعوت موجود ہوگی امت میں, امت اعتداد سے بچے گی, اتنا ہی نہیں کہ اعتداد سے بچے گی بلکہ غیروں کو اسلام میں آنے کا راستہ کھلے گا, غیر اسلام میں اسی دعوت کے راستے آ جائیں گے. کیونکہ دعوت سے ایمان آئے گا, ایمان سے اسلام آئے گا, اور اسلام کو دیکھ دیکھ کر غیر اسلام میں داخل ہوں گے. کتابوں کے اسلام سے نہیں غیر اسلام میں آئیں گے, مسلمانوں کے اسلام سے آئیں گے. کیونکہ جب وہ کتابوں اسلام کو پڑھیں گے تو مسلمانوں میں اسلام کو مشاہدہ کریں گے کہ میں اگر اسلام میں داخل ہوں تو مجھے اسلامی تجارت کہاں ملے گی, مجھے اسلامی شادیاں کہاں ملیں گی, مجھے اسلامی بینک کہاں ملیں گے, مجھے اسلامی تعلیم کہاں ملے گی. کیونکہ غیر اسلام میں آنے کے لیے اسلام کا مطالعہ مسلمانوں کے شعبے میں کرے گا, غیر اسلام میں آنے کے لیے اسلام کا مطالعہ کتابوں میں نہ کرے گا. کوئی کتابوں میں اسلام کا مطالعہ کرے چلے اسلام پر, نہیں, اس کو تو آپ کے اسلامی شعبے چاہیے. میرے دوستوں بزرگوں, قسم کھا کے کہا جا سکتا ہے کہ حقیقت یہ ہے کہ شاید ہم اپنی ذمہ داری کو چھوڑ کر ہی غیر ہے کہ اسلام میں نہ آنے کا ذریعہ بنے ہوئے ہیں, ورنہ کیا بات تھی. ایسا بات ہے, اس امت کے ایک ایک فرد میں اللہ نے وہ صلاحیت رکھی ہے کہ ایک ایک فرد ملک ملک کے لیے ذریعہ بن سکتا ہے ہدایت کا. بطور تفصیل کا نہیں عرض کر رہا, بطور تفصیل کا عرض نہیں کر رہا, بلکہ حقیقت ہے. یہ بات نوح علیہ السلام نے 950 سال محنت کی ہے اپنے قوم پر, 950 سال, 80 آدمی اسلام میں داخل ہے, کتنے 80 محتاط تعداد کے مطابق. لیکن وہ نبی ہیں جو قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں, اس میں کوئی شکل نہیں کہ اکثریت کی طرف بھیجے گئے ہیں, لیکن قوم کی طرف ہیں, لیکن قوم کی طرف ہیں, امت کی طرف نہیں ہیں. امت کی طرف کون بھیجا گیا ہے؟ امت کی طرف بھیجے گئے ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. انی رسول اللہ الیکم جمیعا, میں ایک وقت میں تم سب کی طرف نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں. آپ کے صحابہ نے آپ نے اپنے صحابہ سے افراد کو نہیں بلکہ مجموعہ کو اٹھوایا. اتنی قوت اس امت کی دعوت میں ہے کہ بعد میں طالب رضی اللہ عنہ یہ تو صبح سے شام تک اپنے یہاں مسجد بنوا کے جماعت